بابے رانا نے ایک بار میری ملاقات ہوئی بابے رضوی صاحب نے، رات کی سات بجے گئے یوسف شاہ نے، میں آتا یوسف شاہ فون کر بابے رانا یہ ہے تو مسجد ملیے، بابا بڑی عشقیاں گلیں کرتا ہے، چلا گیا ملاقات ہوئی، میں بابا جی ایک گل دسو آخر جی، میں بابا جی تم گنارا مارا کوئی گل میں ہو رہے کلے بیٹھے ہو کوئی بھی نہیں کی میں کمرے چ بیٹھے ہوئے کلے، یہ نال جانی سی نال یوسف شاہ سے، وہ جدو تمہیں 100 روپیہ بابے نے دیا سر مینو 5000 دیتا سر، تو میں کہا بابا جی دسو کی یہ گل، بابا نے چادر منہ کے رکھ دس پہلے اینج آج کے کی یہ گل ساری سرکار توجہ یہ گل سمجھنی ہے لو